दोस्तों, कब्रिस्तान एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर मुसलमान अपने मुर्दा लोगों को दफनाते हैं। दोस्तों, दिन में तो यहाँ पर कोई भी आ जाता है, मगर रात के वक्त यहाँ पर जितना सन्नाटा होता है उसका अंदाज़ा तो आप खुद ही लगा सकते हैं। घुप अंधेरा, कब्रें और दिल को चीर देने वाला सन्नाटा। दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट एंड वेलकम टू माय चैनल अयान स्कैरी स्टोरीज़। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा खौफनाक कहानी लेकर आया हूँ। कहानी शुरू करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी से कर दें। और अगर आपको डर लगता है तो पहले आयतल कुर्सी पढ़ लें और अपने आसपास हिसार बना लें, क्योंकि सुना है जब इन मखलूक़ात का जिक्र होता है तो ये बड़े इंटरेस्ट से आकर अपनी बातें सुनने लगती हैं। तो बिना वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं अपनी आज की स्टोरी की तरफ। आज की ये कहानी कराची के एक कब्रिस्तान की है। अस्सलामुअलैकुम अयान, मेरा नाम इब्राहिम है और मैं कराची का रहने वाला हूँ। पेशे से मैं एक गोरगन हूँ। ये सारा वाक़या एक दिन दोपहर को शुरू हुआ था, जब एक आदमी और एक औरत जो कि दिखने में मियाँ बीवी ही लग रहे थे, वो मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे कहा कि उनकी छोटी बेटी की डेथ हो गई है, जिसे वो लोग एक पुराने से ताबूत में लेकर आए थे। देखने में तो वो लोग बहुत ही अमीर लग रहे थे, मगर जो ताबूत वो लेकर आए थे उस ताबूत को देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे वो ताबूत बहुत ही पुराना है। मेरे साथ ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ था। कहने का मतलब ये है कि लोग अपने मरने वालों के लिए नई चीज़ें लेकर आते हैं, मगर ये पहले लोग थे जो अच्छे खासे दिखने के बावजूद भी किसी पुराने से ताबूत में लाश को लेकर आए थे। उन्होंने मुझे उस बच्ची को दफनाने के लिए अच्छे खासे पैसे भी दिए, लेकिन मेरे लिए हैरत की बात ये थी कि उस बच्ची को दफनाने के लिए सिर्फ वो 2 लोग ही आए थे। उनके साथ उनका कोई और रिश्तेदार नहीं था, जैसा कि अक्सर आम तौर पर होता है। खैर, फिर मैंने अपने एक साथी को मिलाकर उस बच्ची की मुनासिब कब्र खोदी। हमें उस दौरान एक बात बहुत ही अजीब लगी थी। वो ये थी कि कब्र खोदने के वक्त वो दोनों हमारे साथ ही खड़े थे, लेकिन जैसे ही हमने कब्र खोद ली उन्होंने हमें हमारे पैसे दिए और ख़ुद वहाँ से चले गए। और जाते वक्त उन्होंने हमसे सिर्फ इतना कहा कि आप लोग इसको अच्छी तरह से दफना देना। ये सब हमारे लिए बहुत ही हैरान कुन था, क्योंकि कोई भी माँ बाप अपनी बच्ची को यूँ तन्हा छोड़कर नहीं जाता। खैर, अब ये सारी जिम्मेदारी हमारी थी। फिर हम लोगों ने कब्र तैयार की और उस बच्ची के ताबूत को बहुत ही एहतियात से कब्र के अंदर उतारा। अभी मैं ताबूत को अंदर रख कर आ ही रहा था कि मेरी लेफ़्ट साइड पर ताबूत का ढक्कन थोड़ा सा सिरक गया। जब मैंने उस जानिब नज़र घुमाई तो मेरी नज़र ताबूत के अंदर लेटी उस बच्ची पर पड़ी। उस बच्ची का चेहरा जर्द हो रहा था और उसकी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो बच्ची अभी भी रो रही है। ये मेरा कोई वहम नहीं था, ये सारा मंजर मैंने अपने होशो हवास में देखा था। फिर मैंने घबरा कर उस ढक्कन को दोबारा से बंद कर दिया। खैर, कब्र वगैरह तैयार करने के बाद मैं अपने घर चला गया। फिर तकरीबन रात के 11 बजे मैं अपने घर से कब्रिस्तान का चक्कर लगाने के लिए निकला। अच्छा, मैं आपको बताता चलूं कि मेरा घर उस कब्रिस्तान के पास में ही था और मैं हर रोज़ रात के वक्त 1 या 2 चक्कर कब्रिस्तान के लगाता। मैं उस घर में अकेला ही रहता था। मैंने कोई शादी वगैरह नहीं की थी और मेरे माँ बाप काफ़ी टाइम पहले ही गुजर गए थे। खैर, फिर मैं कब्रिस्तान की तरफ जाने लगा। कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होते ही मैंने देखा कि कब्रिस्तान के अंदर कुछ बच्चे बैठे हुए हैं जो कि आपस में खेल रहे थे। मैंने पहले सोचा कि ये हमारे पड़ोसियों के बच्चे हैं, ये कुछ देर यहाँ पर खेलेंगे और फिर अपने घर चले जाएंगे। उस कब्रिस्तान में हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा छाया हुआ था। फिर मैंने थोड़ा सोचा कि आखिर इन बच्चों के माँ बाप इन बच्चों को इतनी रात के वक्त यहाँ पर क्यों आने देंगे। फिर मैं थोड़ा साइड पर होकर झाड़ियों के पीछे बैठकर उन बच्चों को देखने लगा। मैंने सोचा चलो देखते हैं कि आखिर ये बच्चे कर क्या रहे हैं।
ابھی مجھے ان جھاڑیوں کے پیچھے بیٹھے کچھ ہی دیر ہی گزری ہوگی کہ مجھے محسوس ہوا کہ میرے پیچھے جیسے کوئی کھڑا ہے۔ پھر جب میں نے اپنے پیچھے مڑ کر دیکھا تو عیان میرے تو جیسے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی، کیونکہ میرے پیچھے وہی بچی کھڑی تھی جسے آج میں نے خود دفنایا تھا، اور اس بچی کا لباس مٹی اور خون سے بھرا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ اس بچی کو اس طرح دیکھ کر میں وہاں سے بھاگنے لگا۔ بھاگتے بھاگتے نہ جانے میرا پیر کسی چیز سے ٹکرایا اور میں سیدھا زمین پر جا گرا۔ پھر میں جلدی سے کھڑا ہوا اور اپنے ارد گرد دیکھنے لگا۔ پھر جب میری نظر نیچے زمین پر پڑی تو میں دنگ رہ گیا، کیونکہ میں اسی بچی کی قبر سے ٹکرا کر گرا تھا۔ میری کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر میرے ساتھ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ خوف اور ڈر سے میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جس بچی کو آج میں نے خود دفنایا ہے وہ آخر قبر سے باہر کیسے آ سکتی ہے؟ ابھی میں کھڑا یہ سب سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک اس قبر سے کوئی ہلچل محسوس ہوئی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے قبر کے اندر سے کوئی رو رہا ہو۔ عیان اس وقت وہ رونے کی آواز بہت ہی بھیانک لگ رہی تھی۔ ایک تو رات کا وقت، اوپر سے میں قبرستان میں اکیلا، اور پھر یہ سب۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ خیر، پھر میں نے تھوڑی سی ہمت کی اور وہاں سے بھاگ کر اس درخت کے نیچے چلا گیا جہاں پر وہ بچے بیٹھ کر کھیل رہے تھے۔ کچھ دیر تو میں وہیں پر رکا۔ پھر تھوڑی دیر بعد میں نے قبرستان میں ادھر ادھر نظر گھمائی تو مجھے وہاں پر وہ بچی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں کچھ دیر اور وہاں پر رکا، مگر پھر میں نے واپسی جانے کا ارادہ کیا۔ ایک پرابلم میرے لیے یہ بھی تھی کہ مجھے اسی بچی کی قبر کے پاس سے گزر کر جانا تھا۔ خیر، پھر میں ہمت کر کے وہاں سے جانے لگا۔ پھر جیسے ہی میں اس بچی کی قبر کے پاس پہنچا تو وہاں کا منظر دیکھ کر میری تو جیسے جان ہی نکل گئی۔ عیان میں نے دیکھا کہ وہ بچی اپنی قبر کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی اور وہ مسلسل مجھے ہی گھور رہی تھی، اور اس بار اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جگہ خون نکل رہا تھا۔ اس بچی کی قبر کے پاس ایک کدال پڑی ہوئی تھی۔ اس بچی نے اس کدال کی طرف اشارہ کر کے کہا، اسے اٹھاؤ اور اس قبر کو کھودو۔ میری کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب میں کیا کروں۔ ڈر اور خوف سے میرا برا حال تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ کسی بھی وقت مجھے مار ڈالے گی۔ پھر جیسے ہی میں وہاں سے بھاگنے لگا تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے میرے پیروں کو کسی نے جکڑ لیا ہو۔ پھر کسی نے میرا ہاتھ پکڑا اور پیچھے کی طرف کھینچا، اور پھر جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اسی بچی نے میرا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ اس نے مجھے وہ کدال پکڑائی اور پتہ نہیں کیوں اور کیسے میں خود بخود اس کی قبر کو کھودنے لگا۔ پھر جیسے ہی میں نے قبر کو کھود کر اس تابوت کے ڈھکن کو ہٹایا تو میری تو جیسے جان ہی نکل گئی، کیونکہ وہ تابوت بالکل خالی تھا۔ میں نے فوراً سے اوپر اس بچی کو دیکھا۔ وہ بچی اپنی قبر کے پاس کھڑی ہو کر مسلسل رو رہی تھی۔ خیر، پھر میں اس قبر سے باہر نکلا۔ میرے اس قبر سے باہر نکلتے ہی وہ بچی خود بخود جا کر اس تابوت میں لیٹ گئی۔ میں اس بچی کو یہ سب کرتا دیکھ اللہ کے کلام کا ورد کرنا شروع کر دیا، اور اب اس بچی کے چہرے پر بالکل سکون تھا۔ خیر، قبر کو اچھے سے بند کرنے کے بعد میں نے وہاں پر کھڑے ہو کر فاتحہ اور کچھ اور دعائیں پڑھی۔ دعائیں وغیرہ مکمل کر کے پھر میں اپنے گھر چلا گیا۔ گھر پہنچتے ہی میری حالت بہت ہی زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ میری کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ جو ابھی میرے ساتھ ہوا ہے کیا وہ سچ ہے۔ پھر جب میں نے اپنے کپڑوں کی طرف دیکھا تو اس پر ابھی بھی خون لگا ہوا تھا، جس سے مجھے یقین ہوا کہ یہ سب سچ ہے۔ مگر ابھی بھی میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا تھا کہ اس بچی کو جو قبرستان میں دفنانے کے لیے آئے تھے کیا وہ سچ میں اس کے ماں باپ تھے۔ اگر وہ سچ میں اس کے ماں باپ تھے تو اس کو دفنائے بغیر ہی کیوں چلے گئے، اور آخر وہ بچی اتنی تکلیف میں کیوں تھی۔ میری نظروں کے سامنے بار بار اس بچی کا چہرہ آ رہا تھا جو کہ کافی درد میں تھا۔
مگر میرے فاتحہ پڑھنے کے بعد وہ پرسکون ہو گئی تھی۔ آج بھی مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ آخر یہ سب میرے ساتھ کیوں ہوا تھا۔ آخر وہ بچی مجھ سے کیا چاہتی تھی؟ اس دن کے بعد کئی راتوں تک میں اکیلا قبرستان میں نہیں گیا تھا، کیونکہ اس بچی کا چہرہ بار بار میری نظروں کے سامنے آ جاتا۔ تو ایان، یہ تھا میرا ایک چھوٹا سا واقعہ۔ امید ہے آپ کے لسنرز کو ضرور پسند آئے گا۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ دوستوں، امید ہے آج کی سٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی سے کر دیں، تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔